أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة الفاتحة تمام تعریفیں اللہ کے لیے جو سارے جہانوں کا رب ہے بڑا مہربان اور رحم فرمانے والا ہے روز جزا کا مالک ہے ہم تیری ہی بندگی کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں سیدھے راستے کی طرف ہماری رہنمائی فرما راستہ ان لوگوں کا جن پر تو نے انعام کیا ان لوگوں کا نہیں جن پر تیرا غضب ہوا یا وہ جو گمراہ ہو گئے